قادری صاحب اللہ کے پاک کلام کی تلاوت کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ قبلہ قاری صاحب کی آواز میں، علم میں، سوز میں، گزاز میں اللہ تعالیٰ برکتیں اور وسعتیں عطا فرمائے. بڑے ہی خوبصورت انداز کے ساتھ قبلہ قاری صاحب نے تلاوت فرمائی اور آپ نے ماشاءاللہ بڑی محبت کے ساتھ تلاوت سماع فرمائی. حضرات گرامی، دیوان تلاوت مسند اسٹیج کے بننے پر آپ کے علاقہ کی خوبصورت شخصیت حضرت علامہ مولانا قاری محمد ثناء اللہ صاحب آپ تشریف لائے، صمیم قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں. فیصل رضا قادری صاحب تشریف لائے، صمیم قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں. اپنے وان کے پہلے حسین ثناء خان کو آپ کی خصوص سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. ٹائم کافی بھی چکا ہے، تمہید میں جانا مقصود نہیں ہے. میں بتالی مرڑ سے تحریک منہاج القرآن کے جو ساتھی رفاقہ تشریف لائے، میں اپنی طرف سے اور انجمن عاشقان مصطفیٰ تحریک منہاج القرآن 54 سریالی کے تمام ساتھیوں کی طرف سے میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. حضرات گرامی، حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے سوال کیا نبی کے حسن اخلاق کے بارے میں. حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، اے سوال کرنے والے، کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ انک لعلی خلق عظیم، میرے نبی کا سارا خلق ہی قرآن ہے. حضرات ذوالفقار، ہے یہ بھی قرآن، ہے وہ بھی قرآن، ہے یہ بھی اعلیٰ، ہے وہ بھی اعلیٰ، ہے یہ بھی نرالا، ہے وہ بھی نرالا، ادا پھر فرق کیا ہے؟ ادا اس قرآن کی سطریں کالی ہیں، اس قرآن کی زلفیں کالی ہیں. جو سرکار کی زلفوں سے پیار کرتا ہے بس وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے گا بابا سبحان اللہ. ادا اس قرآن کی سطریں کالی ہیں، اس قرآن کی زلفیں کالی ہیں. اس قرآن کی دعوت کرنے والا کاری بنتا ہے، اس قرآن کی دعوت کرنے والا صحابی بنتا ہے. عداد آئیے اپنے قرآن سے پوچھتے ہیں، میرے مصطفیٰ کا نام تو بتا. قرآن محمد الرسول اللہ کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کی رحمت بتا. قرآن و ما صلی اللہ رحمت للعالمین کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کا چہرہ تو بتا. قرآن و دعا کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کی زلفت بتا. قرآن واللیل اذا سجا کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کا سینہ تو بتا. قرآن علم نشرہ لکہ صدر کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کے دان تو بتا. قرآن یاسین کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کی آنکھیں تو بتا. قرآن مازاغ البصر کہہ دیا، اے قرآن میرے مصطفیٰ کی زبان تو بتا. قرآن لا تحرک بھی ہی لسان کہہ دیا. حضرات گرامی، میں دیکھ رہا ہوں شہر لاہور سے عالم اسلام کی ممتاز آواز جو کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں ہے. تیرا نام نہ بھی لوں دنیا پھر بھی تجھے پہچانے، عاشق مدینہ عاشق رسول بابا اناد خان جناب الحاج اختر حسین قریشی صاحب آپ تشریف لائے، صمیم قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں. ایک نعرہ بلند کریں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.